أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز سامعین سب سے پہلے میں آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کرتا ہوں سامعین آج کی اس ویڈیو میں ہم خوابوں کی تعبیروں میں سے ایک تعبیر یعنی خواب کے اندر عورت دیکھنے کی تعبیر ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے سامعین اگر آپ میں سے کوئی بھی شخص ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہے تو ہمارا نمبر سکرین پر موجود ہے آپ اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اس کے علاوہ خوابوں کی تعبیروں کے لیے اسلامی وظائف کے لیے بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں اگر کسی شخص نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچتی رہے سامعین ہمارا دعویٰ ہوتا ہے کہ ہم سچی تعبیر بیان کرتے ہیں اس کی دلیل یہ ہے کہ ہم جو بھی تعبیر بیان کرتے ہیں وہ سامنے پڑھتے ہیں آپ حضرات کے سامنے پڑھ کے آپ کو سناتے ہیں تاکہ آپ کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ یہ خود اپنی طرف سے تعبیر بیان کر رہے ہیں بلکہ تعبیر خوابوں کی تعبیر کی جو مشہور کتاب ہے تعبیر الرؤیا تو اس کتاب کو ہم آپ کے سامنے رکھ کے پڑھیں گے انشاءاللہ جو بھی تعبیر ہوگی وہ آپ حضرات کے سامنے آ جائے گی آئیے تعبیر شروع کرتے ہیں سامعین خواب کے اندر عورت دیکھنا حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ نے فرمایا یہ حضرت ابن سیرین رحمت اللہ علیہ جو ہیں خوابوں کی تعبیروں کے ایک بہت بڑے امام ہیں بلکہ اماموں کے امام ہیں تو انہوں نے فرمایا اگر عورت خواب میں دیکھے کہ اس کی لڑکی پیدا ہوئی یا اس کے پاس ہے دلیل ہے کہ اس کو کچھ ملے گا اور اپنوں سے خوش ہوگی دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ اگر مرد دیکھے کہ اس کے لڑکا پیدا ہوا ہے حالانکہ اس عورت حاملہ نہ تھی دلیل ہے کہ اس کی لڑکی پیدا ہوگی اور اگر دیکھے کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے دلیل ہے کہ اس کا لڑکا پیدا ہوگا سامعین دوسرے امام حضرت ابراہیم کرمانی رحمت اللہ علیہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ اگر بادشاہ کی عورت دیکھے کہ اس کا لڑکا پیدا ہوا ہے دلیل ہے کہ اس کا شوہر خزانہ پائے گا اور اگر بادشاہ دیکھے کہ اس کا لڑکا پیدا ہوا ہے تو کام کی خوبی پر دلیل ہے اور اگر دیکھے کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے دلیل ہے کہ غمگین ہوگا اور اگر کنواری لڑکی کو دیکھے کہ اس کی لڑکی پیدا ہوئی ہے دلیل ہے کہ وہ عورت کرے گا سمیت ایک اور امام ہے تیسرے امام خوابوں کی تعبیر کے جو مشہور امام ہیں وہ ہیں حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ اس کا لڑکا پیدا ہوا ہے اور اسی دن اس نے اس کے ساتھ بات کی ہے یہ صاحب خواب کی موت پر دلیل ہے اور اگر دیکھے کہ لڑکی پیدا ہوئی ہے دلیل ہے کہ اس کی نسل سے فرزند پیدا ہوگا جو قوم کا سردار ہوگا جی سامعین امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ تعبیر سمجھ آ گئی ہوگی مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ